دس چکے اج پہلا دن ہے ذکر پاک دی ابتدا ہے کل انشاءاللہ شیڈول سارا جڑا وہ سیدھا ہو جاسی جڑے ذاکر آن والے نے وہ بھی آ جاسن تو میں دعوت ذکر دے سا جناب ذاکر حسن رضا صاحب ایک بند تواڈے سامنے وہ تلاوت کر سن اور انہاں دے فوراً بعد مصائب دے حوالے نال بہت بڑی شخصیت بحر المصائب شہنشاہ مصائب ذاکر اہل بیت جناب ملک علمدار اوان صاحب آپ کے سامنے خطاب فرمائیں گے باواز بلند صلوات آپ اتر بند پا بسم الله الرحمن الرحيم صلوات الحمد لله رب العالمين ما شاء الله ما شاء الله السلام أشرف الأنبياء والمرسلين بلند صلوات ميدي سائر رنّا بني دي